عزم مجھے بغداد بلانا ہوگا میری سوئی ہوئی قسمت کو جگانا ہوگا اس لیے کہ شاہِ جیلانی قطبِ ربانی شاہِ جیلانی قطبِ ربانی ولیوں کے Oh,
مدد کی کملی والے کے تلا دے میرے خواجہ پیا بے سہاروں کے سہارے میرے خواجہ پیا যখন যেতে পেরেছে কি বলছেন গিয়ে ইয়া গরীব নওয়াজ ফেরদৌস কা নমুনা রোজে কি তেরি জালি ফেরদৌস কা নমুনা জান্নাতুল ফেরদৌসের নমুনা দেখেন ফেরদৌস কা নমুনা রোজে কি তেরি জালি এক ফয়জ কা হে দরিয়া তেরা ওদর হে আলি মিলতা হে তেরে দর পে देखिए क्या मिलता है सब कुछ मिलता है देख ले वही दिन को ख्वाजा जी बुलाएंगे पंजे दिन के আশিক ভাই কি বলছেন দেখেন কে আশিকও কায়া
اپنے در پہ بلوا گے عاشقوں کو میرے منن چاچا کو یا باجا ایسی جنب بولے آئے خود دیان سازا رکھن ہوتا مولد بجی آئے دی سازا سولا آز میں شرش دیکھ گئی خوش بہت خمائیوں خازان نام بیسی بیسی میزبان دارین نام بیسی بیسی سولا آز میں شرش دیکھ گئی خود نا بیٹا خود تورا بیاکن گلے گئی خود ایڈا سی جنب نیدی خوش بنا خمائیو حد تا میں سریو تورا بیاکن دا تی جار کو یامن نو زرگی آرکن آرمان شک کھاولا کل زرگی ایون آئین گلے گوش بھی جب کارلا آن ساسا لازیبی تولو آزائی بھی رکن دو بسر گئیل تو گھر دے کین لیکی خود بالا لیکی بھائی بسر زیم دی تو آن دی سن سن فی جہوری بلے زہد تے آر ساسا نازمی مولی بھی نی ایتا دے کی دار وار ازار کی خود زیم بھی خود ٹکٹ گری بلا ہے ایتا خیلی ہے زیر خود بیچ رکلی ہم دے نو بسر او ٹیار خود تو انہیں اندار تھا یہ سے جد رکھتا ہے کی اجی جاک تو کی بول چون لکھیں عاشقوں کا یا خاجہ اپنے در پہ بلوا لو میرے منن چاچا کو یا خواجہ اپنے در پہ بلوا لو آنسوں کی نظرانہ امار چاہ سر دیشنگ شارک تو تاکہ تو بیشی گرے دیئے دھنو بات شبے کریم یا خواجہ تمہیں ملا ہے محمد سمیم یا خواجہ بہار گلشن ایمان ہے قریب نواز اور جمال سید جیشان اے غریب نواز روضہِ اقدس کی جالی تھام کر کہنے لگی کیا کہنے لگی بانا کے مجھ کو نوا کے بگڑی بانا کے مجھ کو نوا کے بگڑی نصیب میرا جگہ تیرا بنا پہ مجھ کو نواز نصیب میرا
نصیب میرا جگا دیا کون فرماتے ہیں ایک دن ایک عورت دربار میں حاضر ہوئی روضہ اقدس کی جالی تھام کر کہنے لگی یا غریب نواز لائی ہوں فریاد ایک سن لیجئے ہی دلولی عمر آدھی ہو گئی اور گودے خالی میری یا غریب نواز আমার দন্দলত কিছুর কমি নাই শুধু একটি কমি আছে আমার একটা কোনো اولاد নাই তুম খোদা কে দোস্ত হো মেহবুব হো আল্লাহ কে এক লড়কা মুঝে তুমি দিলওয়াইয়ে আল্লাহ সে হোগা জব লড়কা মেরা লে আউঙ্গি দরবার মে নাম পর ফাজা তুমারে ঢাল দুঙ্গি দেগ মে نہیں ہم اللہ سے پیدا ہوا اس کا پسر خواجہ کے نام پر لٹایا اس نے خوب مال زر ہو گیا ہوشیار اس کا لگتے دل نور نظر لے کے اس بچے کی عورت آئی خواجہ کے دربار میں یعنی جن سے لے گئی تھی لائی اس سرکار نے آج اسے یہ امانت یہ امانت ہے تیری میں لائی ہوں تیرے لیے اب یہ ہے مرضی تیری تو لے یا مجھ کو واپس کرے یہ دیکھ بچے کی عورت نیک پہنچ دیکھ پر نام خواجہ کا لیا بچے کو اٹھانا بے قدر بچے کو ڈھالا بے خطر دیکھنے کے واسطے چاروں طرف میلہ لگا دیکھ کر عورت کی ہمت کہتا تھا چھوٹا بڑا کہ دیکھ یہ بھی ہے ادنا کرامت خواجہ اجمیر کی دیکھ کر بچے کو زندہ ماں جو تھی کہنے لگی تم خدا کے دوست ہو بے شک میرے ہندل ولی اور کیا کہنے لگی بنا کے مجھ پہ نوا کے بگڑی بنا پہ مجھ پہ نوا کے نصیب میرا بنا کے مجھ پہ نوا کے بگڑی نصیب میرا کرم کیا تو نے مجھ پہ خواجہ کرم کیا تو نے مجھ پہ خواجہ مجھے بھی جینا دیا کرم کیا تو نے مجھ پہ خواجہ مجھے بھی جینا دیا
دادا کو سلطا نگاہ ڈالی دادا کو سلطا بنا دیا كيسكو دكورا سنو فيكا كيوم كريم ابنه كريم تم ہے كريم ابنه كريم تم ہے طلب سے مجھ کو كريم ابنه كريم تم ہے طلب سے سمیم یا خواجہ آئے ہیں مرے انگنا آئے ہیں مرے انگنا سب ولیم کہے راجہ ہے جو رسول اللہ کا پیارے جنہیں سب ہیں خواجہ جن کو کہے سب خواجہ اس لیے More angina molino di Ayo rehe more angina molino di Ayo rehe more angina angina more angina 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 more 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 angina molino di Ayo rehe more
آنکھ والا ہو تو قدرت کے تماشا دیکھیں آنکھ والا ہو تو قدرت کے تماشا دیکھیں دیدہ یہ کور کو کیا آئیے نظر کیا دیکھیں اس لیے شاعر فرماتے ہیں دیدہ یہ کور کو کیا آئیے نظر کیا دیکھیں یہاں خواجہ گرے نواز تشریف لائے ملائک کھڑے ہیں یہاں سر جھکائے کہ کوئی نہ سمجھ اس میں آنے نہ پائے یہ خواجہ کے مستوں کی محفل سے خواجہ کے مستوں کی محفل سجی ہے سیف بھائی آپ کہاں ہیں سامنے تشریف لائے اس لیے خواجہ قطب ہے آج یہاں پر ہاں جھوم رہے ہیں سارے Thank you.
بچی ہے آج مرے گھر دھوم مچی ہے خواجہ پیا کی شادی رچی ہے آج مرے گھر دھوم مچی ہے خواجہ پیا کی شادی رچی ہے Thank you.
Thank you.
محافظ بھائیو منہ میرا اب کفن میں چھپا चाचा ने फरमाया कमली वाले नबी का मैं दीवाना हूं मुझको दुनिया की दौलत नहीं चाहिए लेकिन मरने की बात क्या फरमाते हैं आशिश अगर मैंने मर गया तो क्या होगा देखिए कि जान काबे में निकले हैं मेरी जान काबे में निकले हैं मेरी जान काबे में निकले हैं मेरी मुंह मेरा اب کفن میں چھپا دو کیوں اور مدینے کی پھولوں کی چادر اور مدینے کی پھولوں کی چادر میرے میت تلا کر جان کعبے میں نکلے ہیں میری منہ میرا اب کفن میں چھپا دو اور مدینے کی پھولوں کی چادر میری میت پہ لا کر اڑا دو دیکھیے پہلے جا کر نبی سے ملوں گا مرنے کی بات کیا کہہ رہا دیکھیے پہلے جا کر نبی سے ملوں گا بعد میں منہ دکھاؤں گا رب کو پہلے جا کر نبی سے ملوں گا بعد میں منہ دکھاؤں گا رب کو اس لیے اپنے ہاتھوں سے مجھ کو اس لیے اپنے ہاتھوں سے مجھ کو حاجیوں یہ دریں یہ دریں کبریا سے اٹھی ہے یہ دریں کبریا سے اٹھی ہے دفن ہوگی نبی کی گلی میں دفن ہوگی نبی کی گلی میں یہ درے کبریا سے اٹھی ہے دفن ہوگی نبی کی گلی میں یہ درے کبریا سے اٹھی ہے دفن ہوگی
نبی کی گلی میں دیکھئے یہ دیدائے نبی کی ہے میت یہ دیدائے نبی کی ہے میت مومنوں آؤ کا اللہ کے بولتے پر وقت کی دیکھیں اے میرا اللہ جان عشق محمد میں دے کر جان عشق محمد میں دے کر اج میں سو رہا ہوں لہج میں جان عشق محمد میں دے کر اج میں سو رہا ہوں قبروں میں کیا کر دو احسان ایمان والو کر دو احسان ایمان والو اب نماز جنازہ پڑھو اب نماز جنازہ پڑھا تو دیکھئے ہر جو محمد سے ملا خدا کی قسم کریں گے انبیاء محشر میں نفسی اٹھیں گے امتی کو یا محمد یا رسول اللہ یا کیا کہتا ہے دیکھئے ہماری آرزو دیدائے پرنم نکل جائے آئے آئے سننے کی بات بھروسہ کس کا ہے یہ کیا جانے دم کس دم نکل جائے اور محمد یا محمد کہتے کہتے دم نکل جائے محمد یا محمد کہتے کہتے دم نکل جائے তুমি যত বড় আলেম যত বড় ওলি হও না কেন যদি তোমার ভিতর একটা জিনিস না থাকে সেই জিনিস কি ইলাহি ইসসে বড়কর জজবে কামিল নহীঁ হই রসূলের পাকের মহব্বত যদি না থাকে দেখেন ইলাহি ইসসে বড়কর জজবে কামিল নহীঁ হই তো ইলাহি ইসসে বড়কর ইশক মে হাসিল নহীঁ কো ইলাহি ইসসে বড়কর مقصود بے دل نہیں کوئی عاشق رسول کیا فرماتے ہیں الہی اس سے بڑھ کر آرزو دل نہیں کوئی اور محمد سامنے ہو اور ہمارا دم نکل جائے کیا کہ جان کعبے میں نکلے ہیں
ہوتی ہے دہلی تو دلہن بنی اور دولہ نظام الدین سارے ہند کے بادشاہ خواجہ معین الدین تمہاری ذات رحیم کریم یا خواجہ محمد سمین یا خواجہ عطا رسول خواجہ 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 غریب نواز حسن سنجر رحمت اللہ علیہ لگی ہے معین الدین ولی شاہ ایران کو